अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक मेरा थोड़ा डिफरेंट है। मैं इस पे एक दो दिन से सोच रही थी वीडियो बनाऊं ना बनाऊं, बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए, बट आई थॉट के बनानी चाहिए। इस पे वीडियो डिस्कस करना ज़रूरी होता है कुछ चीज़ों को। वो ये है कि पिछले एक दो दिन से एक प्राइवेट कॉलेज की बच्ची के रेप से मुतल्लिक काफ़ी सोशल मीडिया पे चीज़ें चल रही हैं। मैं उस पर डिस्कस नहीं करना चाहती क्योंकि आई हैव नो आइडिया वो सच है झूठ है, उस पर अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। तो इस तरह बगैर किसी भी ऑथेंटिक प्रूफ के मेरा ख्याल है मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट नहीं करनी चाहिए। मैं जिस टॉपिक पे बनाना चाह रही हूँ वो ये है कि मेरी नज़र से सोशल मीडिया पे एक पोस्ट रिपीटेडली गुजर रही है। वो ये है कि जनाब लड़कियों के कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटीज़ अलग कर देने चाहिए। दिस इज़ द सोल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम। बट माई क्वेश्चन इज़ कि ये कौन सा सोल्यूशन है, कैसा सोल्यूशन है? आप क्या बच्चियों के स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ अलग कर देंगे, फिर आप उनकी मार्केट्स भी डेफिनेटली अलग करेंगे, फिर आप उसके बाद उनकी सड़कें भी अलग कर देंगे, ऑफिसेस भी अलग कर देंगे, आप क्या क्या करेंगे? बजाय ये सब अलग करने के क्या ये ज़रूरी नहीं है कि हम मसले की जड़ की तरफ जाएं? प्रॉब्लम कहाँ पर आ रहा है, क्यों आ रहा है? देखें 3 से 4 साल की जो बच्ची है वो किसी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं जा रही, उसका भी रेप होता है। एक खातून जो कि अभी कुछ घंटे पहले जिसकी तदफीन की जाती है उसके बारे में पता चलता है कि उसकी डेड बॉडी कब्र से निकाल के उसकी मैयत की बेहुरमती की गई। वो किस यूनिवर्सिटी में बैठी हुई थी? वो कहीं नहीं बैठी थी, वो बेचारी तो इस दुनिया से जा चुकी थी। तो बेसिकली यहाँ पे औरत का कोई इशू नहीं है, किसी मर्द का भी कोई इशू नहीं है। यहाँ पे प्रॉब्लम है मेंटली सिक लोगों का, मेंटली रिटार्डेड लोगों का, जो कि हमारे इर्द गिर्द पाए जाते हैं। आपके मेरे हमारे इर्द गिर्द कई लोग शायद ऐसे पाए जाते हैं। बहुत से लोगों को शायद हम इसलिए आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, उन्होंने मास्किंग की होगी, उन्होंने अपने आप को मे बी हमारे सामने अच्छा बनाया हुआ हो, लेकिन हमारे इर्द गिर्द ये लोग हैं। और ये एक मेंटल स्टेट है। आप इसमें किसी एक को क्रिटिसाइज, आप ये नहीं कह सकते फलां लड़की ने छोटे कपड़े पहने थे दैट्स वाई उसके साथ ये हुआ, या फलां लड़की ने इस तरह से स्टाइल बनाया हुआ था अपना दैट्स वाई उसके साथ ये नहीं। ये किसी के साथ भी कभी भी हो सकता है। मुझे बताएं, एक जानवर है, एक फीमेल डॉग है और डोंकी है, उनके साथ भी ये सब हो रहा होता है। तो वो बेचारी कौन से दुपट्टे या स्कर्ट्स पहन के फिर रही थी? ऐसा कुछ भी नहीं है। जो रेप करने वाले लोग होते हैं बेसिकली ये वो होते हैं जो मेंटली सिक होते हैं, जिनके जो मेंटली रिटार्डेड होते हैं। आप उन्हें 50 साल की सज़ा देंगे ना, वो जब बाहर निकलेगा वो अगेन वही काम करेगा। क्यों? क्योंकि उसके दिमाग में खलल है, उसका केमिकल लोचा है उसके दिमाग में। बेसिकली थोड़ी सी बात यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि अब अगर अपनी सोसाइटी को ब्लेम करना इज़ नॉट राइट। पीडोफिलिया, निक्रोफिलिया ये लफ्ज़ जो हैं ये आखिर गोरों की वोकैबुलरी में से हमारे पास आए हैं। Exactly. और ये जाके क्या शो कर रहे हैं, ये वही है कि मेंटल सिकनेस है ये। तो अब ये कोई सोल्यूशन नहीं है, ये कोई सोल्यूशन नहीं है कि आप इनको अलग अलग कर दें। मे बी देयर इज़ सम जस्टिफिकेशन कि ये जो छोटे बच्चों के हैं या हाई स्कूल के लेवल तक इनको अलग तालीम देने की बात है, तो शायद उसकी कोई जस्टिफिकेशन हो। बट जब आप समझदार एज में चले जाते हैं, बलूगत की एज में चले जाते हैं, तो हायर एजुकेशन की स्टेज पे, तो वहाँ पे जाके अब एक सवाल पैदा होता है, यस यू कैन स्टे सेक्लूडेड, लेकिन फिर उसके बाद हायर एजुकेशन से यूनिवर्सिटी एजुकेशन लेने के बाद आपने आगे क्या करना है? क्या वो लड़कियां सारी उम्र अपने घर बैठ सकती हैं? क्या उनको ऐसे दफातर मिलेंगे कि जहाँ सिर्फ फीमेल ओनली हो, एम्प्लॉयमेंट हो? तो द आंसर इज़ नो। वेरी फ्यू प्रोफेशंस अलाउ जस्ट फीमेल ओनली एम्प्लॉयमेंट, और वो भी शायद वक्त के साथ साथ ये चीज़ें चेंज हो जाती हैं। अब ये टाइम है कि यहाँ पे अब नर्सेज सिर्फ फीमेल नहीं हो सकती, मेल नर्स भी होते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि लोगों को एजुकेट करने की और शऊर देने की, एजुकेशन और शऊर दो सेपरेट चीज़ें हैं, तो उसमें उनको एजुकेट करने की ज़रूरत है। ये कहीं पे भी खराबियाँ हो जाती हैं, मान लिया दुनिया की हर सोसाइटी में हो जाती है। एग्जैक्टली मैं भी यही कहना चाह रही थी कि डेवलप्ड कंट्रीज में भी ये होता है, ये चीज़ है वहाँ पर भी, डेवलप्ड कंट्रीज में भी है। आई रिकॉल के मॉर्गन फ्रीमैन के वो इन्होंने डॉक्यूमेंट्री की थी, दैट वाज समथिंग अबाउट हेवन। नेशनल ज्योग्राफिक ने शायद उनसे वो प्रोग्राम का सीरीज करवाई थी। उसके अंदर ही वेंट टू अ जेल, और वहाँ पे एक आदमी
آدمی جس نے شاید ڈزنس آف ریپ کیے تھے اور ان کی وہ سزا بھگت رہا تھا. تو بہت لمبی سزا تھی اس کی, اور مورگن فریمن نے اسے پوچھا کہ اگر تمہیں موقع ملے کہ اگر تم جیل سے تمہیں رہائی مل جائے تو کیا تمہاری اصلاح ہو چکی ہوگی. اس نے کہا کہ پلیز مجھے آزاد مت کرنا, کیونکہ میں جیسے ہی باہر جاؤں گا میں جا کے پھر یہی حرکت کروں گا, میں رک نہیں سکتا. سو اٹس ٹائم ٹو ریئلائز کہ اس پرٹیکولر کرائم کو, اٹس کرائم اگینسٹ ہیومینٹی, اس کو آپ سمجھیں کہ یہ مینٹل سکنس بھی ہو سکتی ہے, ریونج کی فارم بھی لیتی ہے. یس وی انڈرسٹینڈ کہ ریپ کے جو ہے ریونج میں اور کئی اس طرح کی سرکمسٹانسز, بٹ ان موسٹ کیسز دوز ہو ڈو اٹ ایز اے میٹر آف ہیبٹ, تو یہ ان کا دماغ کا خلل ہے. دس از ہاؤ آئی ویو اٹ. ایگزیکٹلی. تو میرا زیادہ خیال ہے, آپ ایک چیز جو ہے بینگ اے پیرنٹ, اگر آپ دیکھیں آپ کسی بچے کے ماں باپ ہیں, آپ کا بیٹا بیٹی آپ سے کچھ بھی ڈسکس کرتے ہیں آ کر, کچھ بھی, یا وہ کچھ سوچ رہے ہیں, اپنی تھاٹس آپ سے شیئر کر رہے ہیں, تو ہمارے یہاں نارملی یہ کیا جاتا ہے کہ والدہ بچوں کو کہہ دیتی ہیں خبردار تم نے یہ بات کی تمہارا باپ تمہاری ٹانگیں توڑ دے گا. بچہ سوچتا ہے یار میں پھر اپنے گھر میں اپنی بات ڈسکس کیوں کروں, یہاں تو یہ خطرہ ہے. وہ باہر جا کے اور لوگوں سے ڈسکس کرے گا, وہ اسے مے بی رنگ برنگے آپشن دیں, اسے مشورے دیں, اور وہ چاہے غلط مشورے ہیں چاہے ٹھیک مشورے ہیں وہ ان پہ عمل کرنے لگ جائے گا. تو کائنڈلی سب سے پہلے تو آپ کا جو گھر ہے نا, وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کے بچے کی ابتدائی درس گاہ ہے جو آپ کا گھر, وہاں سے اپنے بچے کی تربیت شروع کریں. آپ کا بیٹا ہے بیٹی ہے, اس کو اچھے برے کی پہچان بتائیں, اسے بتائیں کیا چیز غلط ہے کیا ٹھیک ہے, اس کو یہ ضرور بتائیں. سیکنڈ چیز جو میرا خیال ہے ایک پرابلمیٹک ہوتی جا رہی ہے, ہمارے جو بچوں کی ایکسیس اس وقت ہو چکی ہے انٹرنیٹ تک اور ہر طرح کی ویب سائٹس تک. اب اس وقت کوئی بھی ایسی ویب سائٹ نہیں ہے جو بچوں کی پہنچ سے دور ہو, وہ دیکھ سکتے ہیں ہر ویب سائٹ کو, اور وہ وہاں دیکھتے ہیں, جو بھی دیکھتے ہیں وہ ان کو فیسینیٹنگ لگتا ہے, اور ان کو لگتا ہے کہ یار واو یہ تو بہت کوئی اچھی چیز ہے, اور وہ پھر کوشش کر کے وہ سب کچھ کرتے ہیں. تو کوشش کریں اپنے بچے کو نا ایک طرح سے اسٹرکٹنس مت کریں, لیکن آپ نظر ضرور رکھیں کہ آپ کی بچی کی ایکسیس کہاں تک ہے, کس انٹرنیٹ میں کیا کیا وہ دیکھ رہا ہے. یس ہاں, میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ کے سامنے یہ بے کلوز سوسائٹی نہیں ہے, آپ کے پاس دنیا جہان کی انفارمیشن ہر بچے تک فلو کر رہی ہے. آپ اس بچے تک اس انفارمیشن کا فلو روک نہیں سکتے, ریسٹرکٹ بھی نہیں کر سکتے. آپ صرف اس بچے کے اندر ویلیو سسٹم جو ہے اس بچے کو آپ سکھا سکتے ہیں. آپ جو بیسٹ آف دا بیسٹ ویلیوز ہیں جن کو آپ سمجھتے ہیں وہ آپ اپنے بچے کو دکھائیں, ان کو سکھائیں. ایک بہت اچھی کتاب میں نے بہت سال پہلے پڑھی تھی, اینڈ آئی اسٹل ریکال, کہ وہ اس کا نام تھا آداب زندگی, اور اس کے اندر دیٹ واز سو انٹرسٹنگ کہ آپ کو دونوں طرف کے جو ہیں چیزیں وہ سکھائی گئی تھی. اگر آپ میزبان ہیں تو آپ نے کیسے بیہیو کرنا ہے, اگر آپ نے مہمان بن کے کسی کے گھر جانا ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے. تو یہ اسی طرح کی دیٹ واز ناٹ این ایکسپلیسٹ کائنڈ آف بک, لیکن آئی فیل کہ اس وقت ہمارے جو بچے ہیں ان کو بہت ضرورت ہے کہ والدین ان کے ساتھ کھل کے بات کریں, وہ بجائے اس کے کہ وہ سوسائٹی میں اپنے لیے سہارے تلاش کریں جو ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں غلط بھی ہو سکتے ہیں. تو والدین کو اپنے بچوں کا سب سے نزدیکی دوست ہونا چاہیے. بالکل. اور لیسٹ تو نہیں کہوں گی, لاسٹ یہ کہ آپ ایسا جو بھی بندہ کوئی بھی کرائم کرتا ہے کمٹ کرتا ہے, میرا خیال ہے اس پہ زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے, اس کو اسٹرکٹ سے اسٹرکٹ پنشمنٹ دینی چاہیے, ایسے بندے کو آزاد نہیں چھوڑنا چاہیے. پھر آپ یہ نہیں کہ اسے مہینے 2 مہینے کی سزا دے کے چھوڑ دیں, سال 2 سال بعد اس کی رہائی ہو جائے, نہیں. اگر اس کو سخت سزا دیں گے تو ایٹ لیسٹ کچھ ایسے لوگ جو فن کے لیے یہ سب کرنا چاہ رہے ہیں نا, وہ اس سے رک جائیں گے جب انہیں پتہ چلے گا نہیں یہاں پہ سزا اس کی سخت ہے, اس پہ ہمیں بہت سخت پنشمنٹ مل سکتی ہے. آپشنس اور بھی کئی ہوتے ہیں جو آپ بہت سی چیزیں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں, لیکن بیسیکلی یہ ہے کہ آپ کو اپنی ایک تو اخلاقیات کا آپ اپنے بچے میں ڈالیں, اخلاقیات سکھائیں اسے
دوسرا یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا کمٹ کرتا ہے کرائم تو اس پہ 0 ٹالرنس کا رول ہونا چاہیے, اس پہ کسی قسم کی مرضی نہیں ہونی چاہیے اس بندے پہ, رائٹ. سزا کو یقیناً آپ وہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا ایک پرپس جو ہے, ایک تو آپ اسے پنش کر رہے ہیں, دیٹس فار شیور, لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ اس کا بیہیویئر کریکٹ کرنے کے لیے جو آپ اسے کسی طرح کی سزا دیں تو اس میں جیسے کئی ملکوں میں جو جیل کا سسٹم ہے اس کو ڈپارٹمنٹ آف کریکشنز کہا جاتا ہے. تو بیسیکلی اب یہ اور بات ہے کہ وہاں اس پرٹیکولر سوسائٹی میں وہ ان کی بہتری ہوتی ہے یا وہ اس سے بھی ہارڈنڈ کرمنلز بن جاتے ہیں, وی ڈونٹ نو, لیکن ایٹ لیسٹ دا کانسیپٹ شوڈ بی کلیئر کہ اس کو سوسائٹی کا ایک یوزفل ممبر بنانے کے لیے اس کے جو ہے اس قیدی کو بھی اچھی آپ قدریں سکھائیں. چلیں, ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے گی. اگر ویڈیو اچھی لگے تو وہ لائک اینڈ کمنٹ ضرور کیجیے گا. کمنٹ میں آپ اپنا سجیشن بھی ضرور دے سکتے ہیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس سچویشن میں انسان کو کیا کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.